अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान एट 7 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अशफाक इसहाक। किसी भी मुल्क की तहजीब व तमद्दुन का अंदाज़ा उसके ट्रैफिक के निज़ाम पर एक ही नज़र डालने से लगाया जा सकता है और मुआशरे की अखलाकी तरक्की में यह निज़ाम इंसानी शऊर की हैसियत रखता है। दुनिया के बेशतर ममालिक में, तरक्की याफ्ता ममालिक की अगर हम बात करें तो अवाम वहां पर ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करते हैं तो इंतजामिया अवाम को सहूलियात फराहम करने के लिए जदीद तर्ज अमल को मुतारिफ कराती है, उससे मुतालिक इक़दाम भी उठाए जाते हैं और अवाम उन पर मिनोअन अमल भी करते हैं क्योंकि वहां कानून सख्त और सजा लाजिम होती है। लेकिन रुकिए, इसके बरक्स जरा पाकिस्तान के बेहंगम ट्रैफिक को तस्वुर में लाइए तो उसके साथ ही आपको टूटी फूटी सड़कें, पुरानी डीजल का धुआं उड़ाती हुई गाड़ियां जो ड्राइवर्स के रहमो करम पर होती हैं और फजाई आलूदगी की अगर हम बात करें तो ये इस हद तक बढ़ चुकी है कि ये अब खामोश मौत का किरदार अदा कर रही है। बात करें ट्रैफिक के एहलकारों की तो उनका गिला यह है कि तादाद में और वसाइल में कमी के बायस वो अपनी जिम्मेदारियां एहसन तरीके से नहीं निभा पाते। मगर साहब, चौराहों पर और टी स्टॉल्स के पास जो एहलकार ड्यूटी के दौरान बुराजमान होते हैं उनके बारे में क्या कहिएगा। गलत पार्किंग, रिक्शा, चिंची बगैर रूट परमिट के सड़क पर दौड़ते हैं और तो गधा गाड़ियों और टांगों की मेन रोड पर मौजूदगी ने महमूद और अयाज को एक ही सफ में खड़ा कर दिया है और हमारे अवाम जो कानून से ज्यादा कानून वालों से खौफजदा हैं। तो जनाब, ये है हमारा मुआशरा और उसकी अखलाकी बदसूरतियां। इस पे नाज़रीन हम बात करेंगे। प्रोग्राम में शरीके गुफ्तगू होंगे सुहेल अहमद चौधरी साहब, CTO लाहौर हैं। इसके अलावा सैयद इमरान शाह साहब हमें ज्वाइन करेंगे, ये मोटरवे के स्पोक्स पर्सन हैं। इसके अलावा जो हम देखते हैं कि ये तरह तरह के अमराज इससे पैदा हो रहे हैं, उसके लिए डॉक्टर सैयद असलम शाह भी हमें ज्वाइन करेंगे, माहिर अमराज कान नाक और गला हैं। इसके अलावा AIG ट्रैफिक सिंध हैं गुलाम कादिर थीबो साहब, इनसे भी हम इस मामले पर बात करेंगे। सबसे पहले सुहेल अहमद चौधरी साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, CTO लाहौर हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सुहेल अहमद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये बताइएगा कि लाहौर में किस हद तक ट्रैफिक के दबाव का सामना है और उससे नबरदाज़मा होने के लिए क्या इक़दामात आप लोगों ने उठाए अब तक? जी बहुत शुक्रिया। आई थिंक आपने बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को हाईलाइट किया है जो आपकी रिपोर्ट में, आपने प्रीव्यू में बहुत सारी चीजें हाईलाइट की हैं। काफी हद तक आपकी ऑब्जर्वेशन दूसरे मुल्कों और पाकिस्तान के रिलेटेड जो है वो बिल्कुल सही है। लाहौर की हद तक अगर मैं ये कहूँ कि लाहौर उन चंद खुशनसीब शहरों में है जहाँ ये मसाइल काफी हद तक कम है, तो ये गलत नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि लाहौर में ट्रैफिक की सिचुएशन रोड कंडीशंस की वजह से बहुत बेहतर है, प्लस जो ट्रैफिक के एहलकार हैं वो जो पंजाब एक बहुत अच्छा निज़ाम मुतारिफ कराया गया है ट्रैफिक वार्डन्स का, उस सिलसिले में है। मैन पावर की शॉर्टेज नहीं है हमारे पास। इन्फोर्समेंट के इशूज, मिक्स ट्रैफिक के इशूज, पोल्यूशन, ट्रैफिक वॉयलेशन, ये तमाम चीजें क्योंकि हमारे कल्चर का हिस्सा है तो ये रहती हैं। लेकिन बाय एंड लार्ज अगर ट्रैफिक कवानीन के ऊपर पासदारी देखें और ट्रैफिक की सिचुएशन को देखें तो आई थिंक लाहौर बाकी पाकिस्तान के बहुत सारे शहरों से बहुत बेहतर है। और हमें जो डे टू डे जो मसाइल आते रहते हैं, आई थिंक कि वो एक हमारे मुआशरती निज़ाम का हिस्सा है। अच्छा। उनको शायद हम ओवर कर सकेंगे बिकॉज स्लो मूविंग ट्रैफिक हमारे एक सिस्टम का हिस्सा है। शायद इस्लामाबाद में तो ये मुमकिन हो सके कि हम इससे निजात हासिल कर लिए, लेकिन लाहौर या और बड़े शहर में शायद इसके लिए हमारे लिए पॉसिबल ना हो सके। अच्छा, बहैसियत चीफ ट्रैफिक ऑफिसर आप क्या समझते हैं, जब आपने चार्ज संभाला तो क्या चैलेंजेस थे जो लाहौर शहर में आपको दरपेश रहे? क्योंकि जाहिर है बड़ा शहर है और वहां पर इस तरह ट्रैफिक के मसाइल तो लाजमी तौर पर मौजूद होंगे। इसके अलावा तांगे और दीगर गाड़ियां इस तरह की वहां पर भी काफी तादाद में मौजूद हैं, रिक्शे वगैरह भी वहां पर चलते हैं, तो इन मसाइल को क्या चैलेंजेस आपको दरपेश थे? देखिए, मुझे तकरीबन 1 साल और 4 महीने के करीब लाहौर शहर में हो चुके हैं। ठीक है। जब मैंने ट्रैफिक का चार्ज संभाला तो सबसे बड़ा टास्क पाकिस्तान की फर्स्ट एवर मेट्रो बस सर्विस जो बन रही थी, जिसकी वजह से तकरीबन लाहौर सारा ही उखड़ा हुआ था, उसमें ट्रैफिक के मामलात को देखना, पोल्यूशन उसकी वजह से जो फैलती थी, गाड़ियों की जो आमदरफ्त मुतासर हो रही थी, लोगों को लंबी क्यूज का सिलसिला था। उसके बाद फिर लाहौर में मेगा प्रोजेक्ट्स हुए। पाकिस्तान का सबसे बड़ा अंडरपास जो कलमा अंडरपास है वो बना। उसके अलावा जो शहर की बहुत बड़ी सड़कें हैं वो बनी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम चैलेंजेस को इस तरह हमने मुमकिन किया कि हमारी बहुत क्लोज कोऑर्डिनेशन जो हमारे और इदारे थे, जिस तरह टीपा है, LDA है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, ट्रैफिक पुलिस के अलावा जो लोकल पुलिस है उसकी बहुत ज्यादा हमें हेल्प रही। और खास तौर पे हमें चीफ मिनिस्टर पंजाब ने बहुत ज्यादा सपोर्ट इस तरह की कि हमें
جو ٹریفک اہلکاروں کی شارٹیج تھی ان پروجیکٹس کے لیے وہ دوسرے شہروں سے منگوا کے دیے گئے. اچھا, جس کی وجہ سے لاہور, جی ہاں, لاہور یعنی کہ اگر آپ عملے کی بات کریں, اگر آپ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کی بات کریں تو آپ کے پاس یہ وافر تعداد میں موجود ہیں, یا آپ کے پاس بھی عملے کی کمی ہے؟ جس طرح سے اکثر ہم صوبوں میں دیکھتے ہیں کہ عملے کی کمی کا رونا رویا جاتا ہے, آپ کے پاس ایسے مسائل نہیں ہیں؟ دیکھیں, ٹریفک پولیس کی جو لاہور میں آرگنائزیشن ہے یہ بڑی ماڈرن لائنز پہ آج سے 6 سے 7 سال پہلے کی گئی تھی, لیکن شہر کی ایکسپینشن جیسے جیسے ہوتی رہتی ہے اس پہ لوگوں کی توقعات ہم سے بہت زیادہ بڑھتی ہیں. اس وقت ٹریفک وارڈنز جو پورے پنجاب میں ہیں وہ 5 بڑے اضلاع میں ہیں جن میں ان کی تعداد 6800 کے قریب ہے. لیکن اگر یہ دیکھا جائے کہ لاہور میں کتنے ہیں تو لاہور میں تقریباً ان کی سینشن اسٹرینتھ 3400 کے قریب ہے. لیکن اس میں ہمیشہ سے کمی اس لیے رہی ہے کہ پولیس کا ایک نظام ایسا ہے کہ جس میں کہ لوگ اپنے کورسز پہ بھی جاتے ہیں, ٹریننگ پہ بھی جاتے ہیں, چھوٹی موٹی لیو پہ بھی جاتے ہیں, لیکن یہ جو پروجیکٹس ہوئے ان کے لیے پھر ہمیں دن رات ڈیوٹی کرنی پڑی اور ہمیں اس کے لیے مزید اہلکار جو ہے وہ اسٹرینتھن کیا گیا. اور اس میں لوگوں کے, لاہور کے شہریوں نے اس چیز کو بہت سراہا کہ جس چوک چوراہے میں پرابلم ہوتی تھی کم از کم ٹریفک پولیس کے اہلکار وہاں موجود ہوتے تھے, رہنمائی کرتے تھے. ہم نے میسو ایڈورٹیزمنٹ کی, پنجاب گورنمنٹ نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا. ہمارے میسج کو, جی ہاں, ہمارے میسج کو میڈیا کے تھرو اور اس کے علاوہ ٹیلی ویژن پہ, اس کے علاوہ اخبارات میں اس کی بہت زیادہ تشہیر کی ہے. اچھا, نیم کے حوالے سے تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا, آپ نے عوام کا بھی ذکر کیا, عوام کا تعاون آپ کو کس حد تک ملا؟ کیونکہ نارملی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ جب بیرون ملک جاتے ہیں تو ہم قوانین کی, ہمارے حکمران ہوں, ہم لوگ ہوں, ہم قوانین کی پابندی کرتے ہیں کیونکہ ہمیں احتساب کا ڈر ہوتا ہے, ہمیں قانون سے سزا ملنے کا ڈر ہوتا ہے. لیکن پاکستان میں نارملی یہ دیکھا نہیں جاتا. اسلام آباد میں امپلیمنٹیشن ہم نے دیکھی کہ ٹریفک قوانین کی خاصی حد تک ہوتی ہے کہ چالان کر دیا جاتا ہے. لاہور میں کیا صورتحال رہی اور آپ کو کیا کچھ ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا؟ کافی انفلوئنشل لوگ بھی ہوتے ہیں, ارکان اسمبلی ہوتے ہیں, کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ خاطر میں نہیں لاتے ٹریفک پولیس کے اہلکار کو. ایسی کچھ شکایات آپ کے سامنے آئیں؟ جی الحمدللہ لاہور اس لحاظ سے بہت بہتر کنڈیشن میں ہے. ہمیں جو پرابلم, سب سے پرابلم ایریاز کو اگر دیکھیں تو سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ لاہور میں آل کائنڈ آف ٹریفک ملا کے 32 لاکھ رجسٹرڈ گاڑیاں ہیں, چھوٹی بڑی ویگنز, چنگ چیز کو آپ نکال دیں, جو موٹر سائیکل ہیں, گاڑیاں ہیں, رکشے جتنے بھی ہیں ان کو ملا کے, جس میں 65% جو ہماری ٹریفک ہے وہ موٹر سائیکل پہ کنسسٹ کرتی. یہ ایک ہیوج والیوم ہے جو ایکسٹرا آرڈنری والیوم ہے, بیکاز لاہور کے جو مضافاتی علاقے ہیں, ننکانہ, شیخو پورہ, قصور, اس کے لوگ بھی یہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ موٹر سائیکل کو لاہور میں رجسٹرڈ کرائیں. اور لاہور میں اگر آپ کو اندازہ ہو کہ لاہور میں تقریباً ایک دن میں 600 سے 700 موٹر سائیکل رجسٹرڈ ہو رہی ہے. اچھا, یہ ایک ایسا فینومینا ہے جو لاسٹ 2 سال سے بہت زیادہ بڑھ گیا, جس کی وجہ سے موٹر سائیکل کی ایک بہت زیادہ تعداد ہے. اور موٹر سائیکل ہر طرح کی ٹریفک وائلیشن میں, ٹریفک ایکسیڈنٹ میں, ٹریفک کی جو پرابلم ہے اس میں ڈے بائی ڈے ایک اضافہ کرتا جا رہا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ موٹر سائیکل وائلیشن بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن موٹر سائیکل کی وجہ سے حادثات میں اگر ہم دیکھیں تو ایک ان کا کنسیڈریبل رول ہے. بیکاز ایٹ ٹائمز اگر آپ ان کو روکنا چاہیں تو نہیں روکتے, ایٹ ٹائمز یہ وائلیشن ایسی ہوتی ہیں. پھر جو لاہور میں ایک بہت اچھا نظام ہم نے متعارف کرایا کہ لائن لین ڈسپلن میں آئیں, لائنز مارکنگ کی گئی, روڈ کو کشادہ کیا گیا, تو اس میں بھی ہمیں یہ پرابلم آتی ہے کہ ہمیں انفورسمنٹ میں موٹر سائیکلز وہ جو ہیں وہ ہمیں ایٹ ٹائمز یہ شکایات آتی ہیں, ریسپریٹس نہیں ہوتے. لیکن بائی لارج لاہور میں ٹریفک کے مسائل اگر دیکھیں تو سبرز میں زیادہ نظر آتے ہیں ایز کمپیئر ٹو سٹی سینٹر. اچھا, تو سٹی سینٹر میں جو ہم نے کچھ روڈ ہیں جن کو ہم نے, ایک تو یہ ہمیں بتائیے گا کہ طریقہ کار کیا اپنایا جاتا ہے, اور خاص طور پر کچھ شکایات ہم دیکھتے ہیں لاہور شہر میں اور اطراف میں بھی موصول ہوتی ہیں کہ جو پولیس, ٹریفک پولیس کے وارڈنز ہیں وہ کافی ہاتھ چھوڑ واقع ہوئے ہیں. لوگ شکایت کرتے ہیں کہ جی اکثر وہ شہریوں کو روکتے ہیں اور نہ رکیں یا کچھ اس طرح سے کوئی معاملہ ہو جائے تو وہ پھر ان کی پٹائی بھی کرتے ہیں اور اسلحے کا استعمال بھی کرتے ہیں. تو اس طرح کی شکایات آپ تک پہنچتی ہیں, کیا آپ تک بھی پہنچتی ہوں گی؟ ظاہر ہے دیکھیں لاہور شہر میں اگر اسلحے کی بات کی جائے تو یہ بالکل غلط بات ہوگی, بیکاز وارڈنز کو کبھی بھی اسلحہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے ابھی. پہلے ایک ٹائم پہ شاید کچھ عرصے پہلے یہ چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے, جی بالکل تھی, لیکن یہ کیونکہ میں نے اس چیز کو امپلیمنٹ کرایا ہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے, بیکاز یہ ٹرینڈ نہیں ہے ٹریفک پولیس اہلکار. لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ ٹریفک پولیس کے اہلکار سیریس قسم کے ایکسیڈنٹ میں ہمارے تقریباً 1400 کے قریب پولیس اہلکار جو ٹریفک وارڈن ہیں پچھلے 5 سال میں سیریس ایکسیڈنٹ میں یا زخمی یا فوت ہوئے ہیں, وہ ٹریفک ایکسیڈنٹ ہے. بیکاز جب یہ لوگوں کو روکتے ہیں تو لوگ اس میں ریزسٹنس کرتے ہیں. ہمارے ٹریفک وارڈنز کے اوپر فائرنگ کے انسیڈنٹ بھی بہت زیادہ ہوئے ہیں. کل کی بات ہے, اگر آپ
حال ہی کا ذکر کریں تو کل ایک اپلائیڈ فار موٹر سائیکل کو ہم نے روکا، اس نے ڈائریکٹ ہمارے ٹریفک پولیس کے وارڈنز پہ حملہ کیا اور فائرنگ کی، وہ بچ گیا لیکن ایک راہگیر زخمی ہو گیا۔ تو یہ انسیڈنٹ بہت زیادہ ہوتے رہتے ہیں، تو لوگ اس میں ہمیں بالکل اچھا بہرحال اس پہ آپ سے مزید بھی بات کریں گے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، اور خدا کا شکر ہے کہ آپ نے اسلحہ رکھنے کی اجازت نہ دی، ورنہ زیادہ سے زیادہ انکاؤنٹرز جو ہے وہ ٹریفک پولیس والے ہی کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ سے مزید بھی بات کریں گے، ماہر ماحولیات ہمیں جوائن کر رہے ہیں معصوف علی خان صاحب، ان سے جانیں گے کہ جو بڑھتا ہوا ٹریفک ہے اوور آل ہمارے ماحول کو کس حد تک متاثر کر رہا ہے، کیا اس کے منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ السلام علیکم معصوم علی خان صاحب۔ میرا نام اصل میں معصوم نہیں ہے، معظم علی خان۔ جی معظم علی خان صاحب معذرت خواہ ہیں، لیکن یہ بتائیے گا کہ ماحول پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں، یہ جو بڑھتا ہوا ٹریفک ہے، یہ جو دھواں ہے، یہ جو شور ہے، کیا اثرات ہیں اس کے ماحول پر؟ دیکھیے یہ دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں۔ اچھا، یہ جو ہمارے ایمیشنز گاڑیوں سے نکلتے ہیں، بیسکلی جو ہمارے فالٹی انجن ہوتے ہیں، تو ان سے کوئی 60% کے، ویسے تو آل ٹوگیدر اگر آپ دیکھیں، اگر آپ صرف ڈیزل برن کریں تو اس میں 100 سے زیادہ ٹاکسک قسم کے پولوٹنٹ نکلتے ہیں، جس میں 40 وہ ہیں کہ جو کارسینوجینک ہوتے ہیں، جن سے کینسر کاز ہوتا ہے۔ تو ہمارے شہر ڈیزل آپریٹڈ گاڑیاں چل رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر آپ پیٹرول کو برن کریں تو اس میں جو پولوٹنٹ نکلتے ہیں ان کو کہتے ہیں کرائٹیریا ایئر پولوٹنٹ، وہ تقریباً 7 ہیں، جس میں نائٹروجن کے آکسائڈ ہیں، سلفر کے آکسائڈ ہیں، کاربن مونو آکسائڈ ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ ہیں۔ یہ تمام نہ صرف انسان کی صحت کے لیے مضر ہیں بلکہ اوور آل انوائرمنٹ کے لیے مضر ہیں۔ اگر آپ اس کی مزید تفصیل جاننا چاہیں تو میں وہ بھی آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ جی بالکل بالکل۔ مثال کے طور پر ہمارے یہاں پیٹرول میں ابھی بھی کچھ مقامات پر لیڈ ملا ہوا پیٹرول استعمال۔ ٹھیک ہے، اگر لیڈ کو ہم وہ ایرانی پیٹرول جس کو کہا جاتا ہے۔ جی اگر لیڈ کو آپ برن کرتے ہیں تو لیڈ اٹ سیلف از اے ویری ٹاکسک میٹل، اور ایک یہ اسٹڈی ہم نے انسٹیٹیوٹ آف انوائرمنٹل اسٹڈیز میں کی تھی یونیورسٹی آف کراچی میں، جس میں لیڈ کی مقدار دیکھی گئی پولیس کانسٹیبلز میں، بسز کے ڈرائیورز میں، اور وہ بڑی ان کے بلڈ میں بڑی الارمنگ لمٹ تھی اس لیڈ کی، اور لیڈ اگر بلڈ میں ایک خاص مقدار سے زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اس سے سائیکولوجیکل پرابلمز آتے ہیں۔ اچھا آپ نے ان فیولز کی بات کی، لیکن اگر ہم سی این جی یا ایل این جی کی بات کریں تو وہ بھی اتنے ہی متاثر کرتے ہیں انوائرمنٹ کو؟ سی این جی نسبتاً لیس پولوٹنگ ہے، لیکن اس میں خطرہ تو نائٹروجن کے آکسائڈ کا رہتا ہے جو اٹ سیلف گرین ہاؤس گیس ہے۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ پیٹرول برن کرتے ہیں تو اس سے یہ کاربن ڈائی آکسائڈ، کاربن مونو آکسائڈ، یہ تو انسان کی صحت کے لیے بہت ہی زیادہ متاثر کن ہے، اور انفارچونیٹلی ہمارے یہاں اس حوالے سے بہت کم کام ہوا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے کوئی خاطر خواہ حکومت کی طرف سے پیش رفت نظر نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا معظم علی خان صاحب، ماہر ماحولیات ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ماحول کو جس حد تک خطرات لاحق ہیں پیٹرول ڈیزل کے استعمال سے، جس طرح کے خطرات جنم لے رہے ہیں، اور خاص طور پر جس طرح سے حکومت آہستہ آہستہ سی این جی سیکٹر کو ختم کرنے جا رہی ہے، تو اس سے کیا نقصانات ہوں گے یہ دیکھنا بھی باقی ہے۔ سہیل احمد چودھری صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، سی ٹی او لاہور، ان سے مزید بھی گفتگو کریں گے۔ غلام قادر تھیبور صاحب کو بھی لیں گے، یہ آئی جی ٹریفک سندھ ہیں، ان سے مزید بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، وقت ہوا ایک بریک کا۔ جی ناظرین، بات ہو رہی تھی ٹریفک کے نظام کی، اور خاص طور پر نہایت افسوسناک صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں ملک بھر میں ٹریفک کے نظام کے حوالے سے۔ اگر ہم بات کی جائے، یہ وہ کتاب ہے جب بھی ڈرائیونگ لائسنس لینے کے لیے آپ جاتے ہیں، ہمارے کیمرہ مین اگر اس کو زوم کر کے دکھا سکیں تو یہ کتاب آپ کو لازمی طور پر دی جاتی ہے، اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی اس کو ضروری طور پر، لازمی طور پر اپنی گاڑی میں اپنے ساتھ رکھیں، اور نہ صرف رکھیں بلکہ اس کو پڑھیں بھی اور اس سے مدد بھی حاصل کریں۔ وجوہات اس کی یہ ہوتی ہیں کہ آپ اس سے مدد حاصل کریں، شاہراہوں پر ٹریفک کس طرح سے رواں دواں ہونی چاہیے، کیا ضابطے ہیں، وہ سارے اس کتاب کے اندر درج ہیں۔ یہ لائسنس حاصل کرنے سے پہلے یہ کتاب آپ کو دی جاتی ہے، اور اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ اس سے مدد حاصل کریں۔ لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اس کو خرید تو لیتے ہیں، لیکن بعد میں ان کے گھروں میں یا پھر ردی کی زینت بنتی ہے، اور اس کے استعمال ہونے کا موقع نہیں آتا۔ بہت ہی آسان سے نظام ہے، ہم نارملی کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں ٹریفک پولیس کو، ہمارے حکومت کو، ہمارے نظام کو، ہمارے معاشرے کو، لیکن بات یہ ہے کہ ہم جو پڑھے لکھے خاص طور پر طبقہ ہے، اگر وہ ٹریفک قوانین پر صحیح
सही तरीके से अमल दरामद करे तो फिर काफी सारे मसाइल हल हो सकते हैं। अवाम की मुश्किलात पर बात करते हैं। अवाम अपनी मुश्किलात के हवाले से, ट्रैफिक जैम्स के हवाले से, ट्रैफिक के निजाम के हवाले से क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। कानून ऑफिस करने वाले अगर खुद ही इस कानून के ऊपर चलें तो हम कभी भी ट्रैफिक नहीं तोड़ेंगे, कभी हम नहीं तोड़ेंगे। कानून की कोई पासदारी नहीं है, जहाँ जो आए वो जा रहा है। मोटरसाइकिल वालों को ज़्यादा जल्दी होती है और सिग्नल बंद होता है तो उनको रुकना चाहिए उसूलन तो, ताकि यहाँ जल्दबाजी के अंदर लोग नुकसान उठाते हैं। अगर ड्राइवर समझ के गाड़ी को चलाए तो, अगर जहाज समझ के चलाएगा तो फिर तो ट्रैफिक जाम ही होगी। गाड़ियां तरतीब से पार्किंग में लगाएं, रोड पे जा रहे हैं तो लाइन से गाड़ी लगाएं, कभी भी ट्रैफिक जाम नहीं होगी। एक तो मसला है ना रश का, दूसरा ये है कि कुछ जहालत की वजह से भी होता है। अच्छा इनका निजाम नहीं है, पुलिस वाले जो हैं वो अपना कामों पे लगे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, उनका निजाम सही नहीं है, जिस वजह से सारा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। गाड़ी इजीली जो है वो पार्क होनी चाहिए और बाकी का जो निजाम है वो आपके सामने ही है। जैसे वो ये जो बाहर स्टॉल लग जाते हैं, इस तरह की चीजें जो हो जाती हैं, उसकी वजह से ट्रैफिक ब्लॉक होती है। तो यहाँ पर जिस तरह पार्किंग प्लाजा बनने चाहिए थे गवर्नमेंट सतह पे, पंजाब सतह पे, वो ऐसे बन नहीं सके, तो जो कस्टमर है और जो शॉप ओनर है उनको ये वाइब्रेशन थ्रू आउट मौजूद है। जी नाज़रीन, आपने लोगों की गुफ्तगू सुनी। हर बंदा परेशानी का शिकार है और खास तौर पर काफी हद तक हम भी इस ट्रैफिक के निजाम की बदनज़मी के जिम्मेदार हैं। अगर हम सड़कों पर देखें, जरा सा फ्यूल बचाने के लिए, जरा सा पेट्रोल बचाने के लिए हम रॉन्ग टर्न ले लेते हैं और वो कई हादसों का सबब भी बनते हैं, कई हादसे भी पेश आते हैं। इस हवाले से भी हम आपको फुटेजेस दिखाएंगे कि कितने हादसे जरा सी हमारी गलती, जरा सी लापरवाही की वजह से पेश आते हैं और हम अपनी जान के खुद दुश्मन बन जाते हैं। हमारे साथ सुहेल अहमद चौधरी साहब मौजूद हैं, CTO लाहौर हैं। उनसे गुफ्तगू हो रही थी और उनसे ये जानना चाह रहे थे कि क्या वजह है कि वहां पर निजाम जो है वो बेहतर है। कोशिश करेंगे कि उनसे हमारा राब्ता हो जाए। बहरहाल काफी सूरत हाल हमने लाहौर शहर में ये देखी, वो हमारे साथ मौजूद थी। उन्होंने ये कहा कि वहां पर निजाम खासा बेहतर है, लेकिन यहां पर सूरत हाल क्यों ऐसी है। सिंध के थोड़ी सी सूरत हाल से बात करते हैं। AIG ट्रैफिक सिंध हमारे साथ मौजूद हैं, गुलाम कादिर थीबो साहब। अस्सलाम वालेकुम गुलाम कादिर थीबो साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जी, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। ये बताइएगा कि ट्रैफिक का निजाम कराची और खासतौर पर सिंध भर की अगर हम बात करें, कितना दबाव है यहाँ पर और एहलकारों की किस हद तक किल्लत का सामना है यहाँ पर? बहुत दबाव है, एहलकार बिल्कुल नहीं है। ऐसे समझो तो जैसे वीरान इलाका है, ऐसे ट्रैफिक का निजाम है, कोई पूछने वाला नहीं है। अच्छा, तो अभी आपने इस इदारे का चार्ज संभाला है, तो इसकी बेहतरी के लिए क्या आप निजाम वज़ा करेंगे? क्या आपके पास कोई पॉलिसी है, कोई प्लान मौजूद है? बस प्लान तो ये है कि आने स्टाफ इधर हो तो प्लान ही प्लान है। तो आप एक ऑनेस्ट ऑफिसर हैं, आप क्या करेंगे इस निजाम को बेहतर बनाने के लिए? क्योंकि कराची की अगर हम बात करें, यहाँ पर लाखों गाड़ियां मौजूद हैं, हर रोज कई गाड़ियां, कई सौ हजारों गाड़ियां सड़कों पर नई आ रही होती हैं और ये निजाम एक तरीके से ओवर बर्डन होता जा रहा है। किस तरीके से बेहतरी लाएंगे? बेहतरी इस तरह आएगी तो जो भी अफसर हो वो ऑनेस्ट हो और ड्यूटी सर अंजाम देगा तो बिल्कुल जो है कंट्रोल भी होगा। ऐसे गाड़ियां चल रही हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, तो किसी को कागज भी है पूरे या नहीं है, कोई बस ऐसे निजाम चल रहा है। अच्छा, गुलाम कादिर थीबो साहब, AIG ट्रैफिक सिंध हमारे साथ मौजूद हैं। आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा, एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम पाकिस्तान एट 7 में। आज का टॉपिक है ट्रैफिक कवानीन का और खास तौर पर जो पाकिस्तान में ट्रैफिक की सूरत हाल है। मुल्क भर में अगर हम वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद की बात करें तो वहां पर ट्रैफिक बहुत महज़ब है और वजह यह है कि वहां पर कवानीन पर अमल दरामद कराया जाता है। लाहौर शहर में हमने बात की, वहां पर भी सूरत हाल निस्बतन बेहतर है। कराची में हमने बात की, वहां पर सूरत हाल बहुत नागुफ्ता बे है। वजूहात क्या है? कवानीन पर इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है। सैयद इमरान शाह हमें ज्वाइन करेंगे, तर्जुमान मोटरवे हैं, ये हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। इसके अलावा सुहेल अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, CTO लाहौर हैं। इमरान शाह साहब से बातचीत करते हैं। इमरान शाह साहब, ये सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। ये फरमाइएगा कि नॉर्मली हम देखते हैं कि वही शहरी जो कि आम तौर पर अपने गली मोहल्ले, अपने शहरों में ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी नहीं करते, लेकिन ट्रैफिक वही लोग जब मोटरवे पे जाते हैं तो वो कवानीन की पाबंदी करते हैं, सीट बेल्ट भी बांधते हैं और ये कि नॉर्मली जो स्पीड की लिमिट्स होती हैं उसको भी फॉलो कर रहे होते हैं। वजूहात क्या है? क्या माइंड सेट क्यों चेंज हो जाता है?
جی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ موٹر وے پولیس پہ جو پالیسنگ ہوتی ہے وہ بہت سافٹ اور فرم انداز میں ہوتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ ایکول اپلیکیشن آف لا کو ہم ہر وقت انشور کرتے ہیں. کوئی بندہ اس کا کوئی بھی اسٹیٹس ہو، سب قوانین سب کے لیے برابر ہوتے ہیں اور اس چیز کو ہم انشور کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ جب ابھی تو صورتحال یہ ہے کہ جب کوئی بھی شہری آتا ہے آٹومیٹکلی قانون کی عزت کرتا ہے موٹر وے پہ، اور یہی ہماری کامیابی ہے کیونکہ ہمارا ایک پروسیس ہے بریفنگ کا، ایجوکیشن کا، اس کے بعد انفورسمنٹ ہوتی ہے. اچھا سہیل احمد چودھری صاحب، یہ فرمائیے گا کہ اسلام آباد جو ٹریفک پولیس ہے اور خاص طور پر موٹر وے جو پولیس ہے وہ ایک ماڈل پولیس ہے اور خاص طور پر رول ماڈل ہے دیگر شہروں کے پولیس کے لیے. کیا یہ جو ماڈل ہے یہ امپلیمنٹ ہو سکا ہے لاہور شہر میں؟ اگر نہیں ہوا تو کس حد تک فلاز ہیں آپ کے لاہور شہر میں جو موجود ہیں جن کو ختم کرنے کے لیے آپ کوشاں ہیں؟ دیکھیں اشفاق، اگر ہم ان دونوں شہروں کا ذکر کریں تو سب سے بڑا بیسک ڈفرنس جو ان میں ہے وہ یہ ہے کہ ان میں خاص طور پر موٹر وے پہ سلو موونگ ٹریفک نہیں ہے. اچھا. چنچی رکشہ نہیں ہے، گدا گاڑیاں نہیں ہیں، ویل بیرو نہیں ہے، اس کے علاوہ موٹر سائیکل کا داخلہ منع ہے. اگر ہم اسلام آباد کی بات کریں تو ان پہ بھی یہ سلو موونگ ٹریفک نہیں ہے. لاہور کے اندر ہی اگر ہم ایک ودن لاہور میں جو میرے کنٹرول میں ایریا ہے اس میں اگر ہم دو ماڈل دیکھ لیں، ہمارے لاہور میں رنگ روڈ ہے، جو رنگ روڈ پہ ہم نے تمام چیزیں ختم کی ہوئی ہیں تو وہاں پہ وہی شہری بہت اچھی طرح پرفارم کرتے ہیں. لیکن جب شہر کے اندر آ جاتے ہیں تو آپ کو ہر طرح کی لوڈرز، آپ کو ہر طرح کی چیز، آپ کو سلو موونگ ٹریفک ملتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے مسائل اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں. اگر انہی جگہوں پہ ان کی جس طرح کے وہ انفورسمنٹ کا ہے اور ریگولیشن کا اگر وہ ختم کر دیجیے، جس طرح کے کنٹونمنٹ ہے ہمارے لاہور شہر کی جو بہت ساری ایسی سڑکیں ہیں جن پہ ہم نے یہ نہیں ان کو الاؤ کیا ہوا سلو موونگ کو، تو وہاں پہ بہت بہتر ہوتا ہے. لیکن جن جگہوں پہ آتا ہے وہاں پہ مسائل، میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ معاشرتی مسائل ہمارے ٹریفک کے مسائل پہ ڈائریکٹ اثر انداز ہوتے ہیں، تو اس کی یہ بیسیکلی وجوہات بنتی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی بتا دیجیے گا آخر میں کہ جو ایک ٹریفک پولیس اہلکار ہے اس کی ٹریننگ کے لیے آپ لوگ کیا اقدامات کرتے ہیں تاکہ وہ عوام سے اپنا بیہیویئر بھی صحیح کرے اور مین وائل جو ہے وہ قوانین پر عمل درآمد بھی کرا سکے، اور عوام کو قوانین کا پابند کرنے کے لیے کیا فائنز وغیرہ کیے جاتے ہیں یا کچھ ان کی آگاہی کے لیے کوئی مہم بھی آپ لوگ چلاتے ہیں؟ اشفاق، لاہور پولیس جو ٹریفک پولیس ہے، میں بار بار اس کو بہتر اس لیے پروجیکٹ کر رہا ہوں یا کہہ رہا ہوں، اس کی وجہ اس کی یہ ہے کہ عوام کا ہمیں بہت زیادہ اچھا رسپانس اور فیڈ بیک ہے. ہمارے جو ٹریفک پولیس کے اہلکار ہیں، جو وارڈنز ہیں، یہ منیمم گریجویٹس ہیں، پڑھے لکھے افسر ہیں. ان کو ایک اسپیشل ٹریننگ پروسیس کے تھرو لایا گیا، ان کو ان کی بھرتیاں کی گئی، اس کے بعد ان کی ٹریننگ ہوتی ہے، ریگولر سیشنز ہوتے ہیں ان کے تمام کے تمام. اس کے بعد ہمارے جو ایجوکیشن ٹیمز ہیں جو لاہور ٹریفک پولیس میں اسکولوں کالجز میں اور جا کے مختلف تعلیمی اداروں اور مختلف جگہوں پہ جا کے لیکچر دیتے ہیں، پھر ہم ڈفرنٹ ایریاز میں کیمپس لگاتے ہیں اپنے آگاہی کے لیے، ان میں پمفلٹ تقسیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. سہیل احمد چودھری صاحب CTO لاہور ہمارے ساتھ موجود تھے، اور لاہور شہر کافی بہتر ہے اور اس حوالے سے کافی انہوں نے اپنے جو بھی طریقہ کار اپنایا ہوا ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ اس پہ کافی حد تک بہتری ہوئی ہے. مزید بھی اس کے لیے کوشاں رہیں گے. ہماری امید ہے کہ ہماری پورے پاکستان میں نظام میں بہتری ہے اور خاص طور پر سندھ میں جو ٹریفک کا نظام ہے اس میں کافی حد تک بہتری ہونی چاہیے. عمران شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے کچھ گفتگو مزید آگے بڑھاتے ہیں. عمران شاہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ کافی حد تک جس طرح سے سہیل صاحب نے اشارہ کیا کہ کافی مسئلے مسائل ٹریفک کے وہاں پر نہیں ہوتے موٹر وے پہ، کیونکہ سلو موونگ ٹریفک نہیں ہوتی، چنچی رکشہ نہیں ہوتے، اس کے علاوہ گاڑیاں نہیں ہوتی، بیل گاڑیاں، تانگے نہیں ہوتے. لیکن آپ کو بھی کیا کوئی مسائل اس طرح کے سامنے آتے ہیں کسی بھی نوعیت کے جو آپ بیان کرنا چاہیں؟ جی، نیشنل ہائی ویز پہ تمام سلو موونگ گاڑیاں بھی ہوتی ہیں اور سیم جو طرح کے مسائل بھی ہم سامنا کرتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں نیشنل ہائی وے پہ ہمارا اس طرح کا سسٹم ہے کہ سلو موونگ گاڑیوں پہ ہم ریفلیکٹنگ اسٹیکر لگاتے ہیں. خاص طور پہ آج کل فوگ کے موسم میں جتنے بھی آپ کو ہائی وے پہ سلو موونگ گاڑیاں نظر آئیں گی ان کے پیچھے ریفلیکٹنگ اسٹیکرز ہوں گے، اور موٹر سائیکلسٹ آپ کو آلموسٹ 99% آپ کو ایسے نظر آئیں گے جنہوں نے ہیلمٹ پہنا ہوتا ہے. اور ہمارا جو پروسیس ہے بریفنگ. ٹھیک ہے عمران شاہ صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. ترجمان موٹر وے ہمارے ساتھ موجود تھے. کیا صورتحال اس حوالے سے ہمیں بتایا انہوں نے. ڈاکٹر سید اسلم شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں، معروف فزیشین ہیں، اس کے علاوہ ماہر امراض ناک کان اور گلا ہیں. اوور آل سچویشن پہ ان سے بات کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر سید اسلم شاہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ فرمائیے گا کہ جو اتنی ٹریفک ہے اور خاص طور پر اس کا دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، آپ کے پاس بھی اس طرح سے کیسز آتے ہوں گے کہ مریض شکایت کرتے ہوں گے کئی بیماریاں جو ہیں وہ ایئر پولوشن کی وجہ سے جنم لیتی ہوں گی، کون کون سی وہ بیماریاں ہیں؟ دیکھیں اشفاق،
इस वक्त मेरे पास जो केसेस आते हैं वो मोस्टली साउंड पोल्यूशन और एयर पोल्यूशन के ज्यादा आ रहे हैं, और इंसान के नर्व्स पर बहुत असर करता है ये साउंड, जो हम इग्नोर कर लेते हैं और कभी कभी हम इसको महसूस भी नहीं करते अब तो ठीक है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ह्यूमन ब्रेन के अलावा बर्ड्स और एनिमल्स भी साउंड से एलर्जिक हैं और उनके नर्व्स पर असर होता है ये, और इंसान को तो बहुत ज्यादा होता है, और ये जब प्रोलॉन्ग चलता है तो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी बहुत हो जाते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये तो साउंड से रिलेटेड पोल्यूशन है, लेकिन काफी बीमारियां वैसे एस्थमा जिस तरह है, या इसके अलावा जो फेफड़ों से रिलेटेड बीमारियां हैं, खास तौर पर अभी मौजम अली खान साहब मौजूद थे, वो कह रहे थे कि लेड जो कि पेट्रोल में मौजूद होता है वो बर्न होता है, तो उसकी वजह से काफी इस तरह की बीमारियां कैंसर तक जन्म लेता है। इस हवाले से कुछ हमारे नाज़रीन को बताइएगा। मैं आपको साउंड पोल्यूशन के बारे में बता रहा था, लेकिन अगर आप एयर पोल्यूशन की बात करेंगे तो आपको पता है कि एक स्टडी हुई थी जो कि आगा खान ने की थी, और ये हुई थी ट्रैफिक जो सिपाही हैं उन पर। तो जो सबसे लेट कंटेंट्स आया था वो तिब्बत सेंटर पे कोई राउंड अबाउट है उसमें आया था, और हमारे सिस्टम में लेट तो जा ही रहा है जिसका हमें इल्म ही नहीं हो रहा है। और मजे की बात ये कि जो सबसे ज्यादा ट्रैफिक कंट्रोलर्स हैं वो सफर कर रहे हैं इससे। ठीक है। तीसरी बात ये कि जो एस्थमिक अटैक्स हैं वो बहुत ज्यादा आ रहे हैं। COPD एक बीमारी होती है रेस्पिरेशन की, फेफड़ों की, वो भी बहुत ज्यादा आ रही है। ठीक है। इनफैक्ट हम अनजाने में रोज मर रहे हैं। ठीक है, अनजाने में हम रोज मर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर असलम शाह आज न्यूज से गुफ्तगू करने के लिए। नाज़रीन, जब मुआशरों में ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद के लिए न सिर्फ सख्त कवानीन मौजूद हैं बल्कि अवामी शऊर की बेदारी के लिए मुख्तलिफ इदारे भी काम कर रहे हैं, मगर हमारे यहाँ मुल्क में ट्रैफिक निज़ाम के मसाइल पर हर खास आम परेशान है। उसके साथ साथ ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी हर शहरी पर लाजिम है। ट्रैफिक पुलिस की कारकर्दगी को बेहतर बनाने की और उनकी तादाद में इजाफा करने की जरूरत है। जहां तक ट्रैफिक हादसात की बात है तो अगर ड्राइवर तरबियत याफ्ता होंगे तो हादसात में भी कमी आएगी, मगर ये सब कैसे होगा सोचना होगा। अशफाक इसहाक को पाकिस्तान@7 से इजाजत दीजिए। अल्लाह ने कहबान।